بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ہمارے اس چینل میں آپ سب کا خوش آمدید۔ دوستو، بابر اعظم مسلسل دنیا کو اپنی بیٹنگ کے صلاحیتوں سے حیران کر رہے ہیں اور بھارتیوں کو پاگل بنا رہے ہیں۔ دوستو، بابر اعظم نے آج وراٹ کوہلی اور سچن ٹنڈولکر کا تاریخی ریکارڈ چھین لیا ہے اور اس کو اپنے نام کر دیا ہے۔ دوستو، مجھ پر اکثر تنقید کی جا رہی تھی کہ میں بابر اعظم کو وراٹ کوہلی سے کمپیئر کرتا ہوں یا بابر اعظم کو وراٹ کوہلی سے اچھا پلیئر بتاتا ہوں۔ میرے کمنٹ باکس میں آپ دیکھ سکتے ہیں سب پاکستان مجھ پر تنقید کرتے ہیں کہ بابر اعظم وراٹ کوہلی سے اچھا پلیئر نہیں ہے یا اس کے برابر بھی نہیں ہے۔ آج میں کچھ نہیں کہوں گا، صرف یہ کہوں گا کہ آج بابر اعظم نے بھی میچ کھیلا اور وراٹ کوہلی نے بھی میچ نیوزی لینڈ کے خلاف کھیلا۔ آپ دونوں کے رنز دیکھیے، ان کے ایوریج دیکھیے اور ان کا بیٹنگ سٹائل دیکھیے، پھر آپ کو پتا چل جائے گا کہ میں صحیح کہتا ہوں یا نہیں۔ دوستو، سب سے پہلے ریکارڈز کی بات کرتے ہیں۔ دوستو، پاکستان ورسز بنگلہ دیش میں سب سے بہترین کھلاڑی بابر اعظم رہے۔ دوستو، وطن عزیز میں کئی سال بعد کرکٹ لوٹنے کے بعد بابر اعظم نے آج بنگلہ دیش کے خلاف انتہائی زبردست اننگز کھیلی اور ناٹ آؤٹ رہے۔ کل انشاءاللہ دیکھا جائے گا کہ بابر اعظم اور کون کون سے ریکارڈ اپنے نام کرتے ہیں۔ دوستو، پچھلے پانچ میچوں میں 4 سینچریاں اور 97 رنز بنانے والے بابر اعظم نے سچن ٹنڈولکر کا تاریخی اعزاز اپنے نام کر دیا۔ دوستو، یہ اعزاز اس سے قبل سچن ٹنڈولکر کے نام تھا، جو کہ انہوں نے بھی اپنے دور جدید میں یہ ریکارڈ اپنے نام کیا تھا۔ اب اس کے بعد وراٹ کوہلی کا موسٹ ایوریج رنز، جو کہ ٹیسٹ میں وراٹ کوہلی کے نام تھے، سب سے کم میچوں میں سب سے زیادہ ایوریج رنز بنانے والے وراٹ کوہلی تھے۔ اس کے بعد بابر اعظم نے بھی یہ ریکارڈ وراٹ کوہلی سے چھین لیا ہے۔ دوستو، بابر اعظم مسلسل طور پر عالمی دنیا اور کرکٹ کے بہترین پلیئر بنتے جا رہے ہیں۔ دوستو، بابر اعظم نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر میں اب ان کے سپورٹرز، ان کے چاہنے والے دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں۔ دوستو، بڑے بڑے کرکٹرز بابر اعظم کی تعریف کرتے نہیں تھکتے۔ دوستو، یہاں پر بابر اعظم ایک دنیا کا بہترین پلیئر بننے والا ہے، وہی پر وراٹ کوہلی دن بدن اپنی خراب پرفارمنسز کی وجہ سے ٹیم سے ان کی عزت کم ہوتی جا رہی ہے۔ دوستوں، وراٹ کوہلی کے لیے بھی ہم نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہیں، لیکن بابر اعظم کو کے لیے ہماری یہ دعا ہے کہ وہ جلد از جلد وراٹ کوہلی کے جو رنز اس سے زیادہ ہے وہ بھی کمپلیٹ کر لے، پھر تو ہمارے ہیٹرز اور جو میری ویڈیوز کا مذاق اڑاتے ہیں کہ آپ بابر اعظم کو وراٹ کوہلی سے اچھا پلیئر بتاتے ہیں، ان کے منہ پر بھی ایک زوردار تماچا لگے گا۔ دوستو، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وراٹ کوہلی بہترین پلیئر ہے یا بابر اعظم؟ آپ ہمیں کمنٹ کر کے نیچے بتائیے۔ اس ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا اور ساتھ اس بیل آئکن پر بھی کلک کریے تاکہ آپ کو آنے والی نئی ویڈیو کی اپڈیٹس وقت پر مل سکے۔ سبسکرائب لازمی دبانا۔ اللہ حافظ۔